اسلام علیکم احمد، دس از مسلمان اسلم گائز. آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اے ایس ایف کی نیو جابس کے ریلیٹڈ کمپلیٹلی انفارمیشن ڈسکس کروں گا. کمپلیٹ ویڈیو کو واچ کیجیے گا. جابس کی ڈیٹیل جاننے کے لیے سب سے پہلے آپ کو گوگل پہ آنا ہے. گوگل پر آنے کے بعد سمپل یہاں پہ آپ کو سرچ کر لینا ہے ایکسپرٹ جابس 24. ایکسپرٹ جابس 24 سرچ کرنے کے بعد سمپل آپ کے سامنے جو پہلی ویب سائٹ آئے گی وہ یہ ویب سائٹ ہے. اور یہاں پہ آپ کو نیچے پہ نمبر ون پہ پوسٹ بھی دیکھنے کو ملے گی اے ایس ایف جابس 2021. تو سمپل آپ کو ویب سائٹ کے اوپر ہی کلک کرنا ہے. اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آفیشلی آپ اس ویب سائٹ کے اوپر آ جائیں گے. یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو تھوڑا سا اسکرول کرنا ہے اور نیو جابس ان پاکستان والے پورشن میں آپ کو اے ایس ایف نیو جابس 2021 فار میلس اینڈ فیمیلس دونوں کے دیکھنے کو ملیں گے. سمپل اس کے اوپر آپ کو کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ اس پیج میں آ جائیں گے. یہاں پہ آنے کے بعد سمپل تھوڑا سا اسکرول کریں اینڈ دین یہاں پہ اپنا آپ انسٹرکشنس وغیرہ ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ انسٹرکشنس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اب نیچے آپ کو کچھ میجر پوائنٹس دیکھنے کو مل رہے ہیں. اس میں آپ کی ایجوکیشن جو ہے میٹرک سے ماسٹرس تک ہوگی. اس میں کسی بھی قسم کے آپ کے ڈویژن یا پھر گریڈس ریکوائرڈ نہیں ہوتے. سمپل کینڈیڈیٹس پاس ہونے چاہیے. اس کے بعد آپ کا جینڈر اس میں بہت ایلیجیبل ہے. میلز اینڈ فیمیلس دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. ڈومیسائل اس میں آل اوور پاکستان کے کینڈیڈیٹس اپلائی کر سکتے ہیں چاہے آپ کسی بھی سٹی یا پھر صوبے سے تعلق رکھنے ہوں. ایج لمٹ اس میں آپ کی 18 to 35 ایئرس ہے بٹ اکارڈنگ ٹو پوسٹ. اس کے بعد ہائٹ میلس کے لیے 5 feet 6 inches اور فیمیلس کے لیے 5 feet 2 inches ہے. ملٹیپل پوسٹ کے لیے کینڈیڈیٹس اپلائی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں. آپ ایک سے زیادہ پوسٹ کے لیے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں آپ کی ویکنسیز کون سی ہیں؟ کارپورل، اے ایس آئی، ایس آئی ڈائریکٹر، اڈیشنل ڈائریکٹر، انسپیکٹر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر، ایل ڈی سی، یو ڈی سی، سٹینوٹائپسٹ، اسسٹنٹ ڈرافٹس مین، لیب اٹینڈنٹ، پلمبر اینڈ نائب قاصد اور ادر اس میں ویکنسیز آپ کے انکلوڈیڈ ہیں. اب بات کر لیں آپ کے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریاز کی. جیسے آپ نیچے آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو ایلیجیبلٹی کرائیٹیریاز آپ کو نظر آئیں گے. آپ کے اس میں اے ایس ایف اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا یہ آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہے. اینڈ دین نیچے آئیں گے یہاں پہ آپ کو اے ایس ایف اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا یہاں پہ نظر آئے گا. اس میں کیا ایجوکیشن ریکوائرڈ ہے، کیا ہائٹ، کیا ویٹ، کیا چیسٹ، اس کے بعد ایج لمٹ، یہ تمام چیزیں یہاں پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. تو آپ جیسے نیچے آتے جائیں گے تمام ایلیجیبلٹی کرائیٹیریاز آپ کو نظر آتے جائیں گے. اب بات کر لیں آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے. ابھی آپ کا آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ نہیں آیا، یہ آپ کا نوٹس آ چکا ہے جو کہ پیچھے سے اپروول اسے مل چکا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان سم ڈیز آلموسٹ 10 to 15 days میں آپ کی ویکنسیز آفیشیلی اناؤنس ہو جائیں گی. اور جیسے اناؤنس ہوتی ہیں تو سمپل اسی چینل کے اوپر آپ کو اپڈیٹ مل جائے گی. سو گائز ڈونٹ فارگیٹ لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر. اللہ حافظ.